बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इनसाइड द न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुख्तार अहमद। रोज़ाना की बुनियाद पर हम मसाइल पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं और शहरी कराची की बात करें, सूबा सिंध की बात करें या हम अगर बात करें पूरे पाकिस्तान की, तो इस वक्त जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है इसमें हमें पूरा पाकिस्तान बहता हुआ नज़र आ रहा है। एक जानिब भारतीय आबी झारियत नज़र आती है तो दूसरी जानिब इक़दाम का फुक़दान नज़र आता है। ऐसे में इंतज़ामिया की कारकर्दगी भी एक सवालिया निशान बनती हुई नज़र आ रही है। सूबा पंजाब की बात करें तो सतलज हो या चनाब, बहते हुए दरिया का पानी अब सिंध की जानिब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में पंजनत के मकाम पर इस वक्त मुख्तलिफ हमारे पास कहेंगे इंफॉर्मेशन हम तक पहुंच रही है, जिसके मुताबिक अगर बताया जाए तो इस वक्त कुछ मकामात ऐसे हैं जहां पर बंद टूटे नहीं हैं, लेकिन इस वक्त काफी ज्यादा पानी का बहाव तेज होता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में ऊंचे दर्जे का सैलाब मुमकिन तौर पर मुतवक्किल है। ऐसे में क्या सूरत हाल है, हुकूमत सिंध किस तरीके से इस तमाम तर सूरत हाल को देख रही है। सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से भी एक खुसूसी पैगाम सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि खास करके बारिशों के पेश नज़र तमाम इंतजामिया को हाई अलर्ट रहने का हुक्म दिया गया। दूसरी जानिब अगर देखें तो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का भी अहम पैगाम सामने आया, जिसमें उनका यही कहना था कि सैलाब मुतासरीन की इमदाद तो की जाए, लेकिन साथ साथ उनको बीज और खाद भी मुहैया की जाए। और उसके साथ साथ उनका यह भी कहना था कि तीसरी जानिब अगर बढ़ते हैं तो मौसमियाती तब्दीली के हवाले से भी यही गुफ्तगू रही कि मौसमियाती तब्दीली की वजह से पाकिस्तान इस वक्त 10 ममालिक में शामिल हो चुका है, जो कि टॉप 10 ट्रेंड के ऊपर इस वक्त चल रहा है। ऐसे में मौसमियाती तब्दीली से नंबरदाजमा होने के लिए तालीमी निज़ाम हो या हम आबादकारी का सिलसिला देखें, ये तमाम तर सूरत हाल हमें गमगीन होती हुई नजर आ रही है। इन तमाम तर सूरत हाल के ऊपर खुसूसी गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी रहेगा। और इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुके हैं अशरफ मेमन साहब, समाजी रहनुमा हैं, और शुरुआत करेंगे प्रोग्राम में। और क्योंकि जाहिर है पूरे हम देख रहे हैं कि दूसरी जानिब हमारे साथ इस वक्त लाइन पर मौजूद है सैयदा तहसीन आबदी साहिबा, जो कि तर्जुमान सिंध हुकूमत की, और इनसे सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज करेंगे। सबसे पहले वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में सैयदा तहसीन आबदी साहिबा को। अस्सलाम वालेकुम। जी सैयदा तहसीन आबदी साहिबा, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, तमाम तो सूरत हाल सबके सामने है। हम ये देख रहे हैं कि सूबा सिंध की हालत अब काफ़ी ज़्यादा हमें अबतर नज़र आ रही है, क्योंकि ज़ाहिर वसाइल हमारे पास वैसे ही कम हैं। ऐसे में क्या इक़दाम किए जा रहे हैं, इस पर थोड़ी सी रोशनी डालिएगा। रहीम, अगर आप फ्लड की बात कर रहे हैं तो हमारी हालत बिल्कुल अबतर नहीं है। वी आर इन वेरी मच कंफर्ट जोन। हमने जो इंतजाम किए हैं और हमने अपने फंड से किए हैं, हमने फेडरल से किसी फंड की भी जो है वो रिक्वेस्ट नहीं की है। और अगर आप इंतजाम की डिटेल मुझसे अगर आप मुझे टाइम दे तो मैं आपको बता सकती हूँ कि कितनी हमने इवैक्यूएशन। पहले तो जो है वो मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूँ कि ये फ्लड जो है पहले जो पीडीएमए की जो स्पेकुलेशन थी, उनकी जो असेसमेंट थी, उसमें 1.1 मिलियन क्यूसिक जो है वो सिंध को हिट करना था, गुड्डू बैराज को, जो कि और इरिगेशन डिपार्टमेंट का था कि जी 7 लाख क्यूसिक होगा और 9 लाख क्यूसिक प्लस हो तो वो सुपर फ्लड कंसीडर किया जाता है। तो सिंध गवर्नमेंट ने जो अपनी प्रिपरेशन की है वो सुपर फ्लड की रिगार्डिंग ही हमने तमाम तर अपनी जो है वो प्रिपरेशन की थी। लेकिन जो है ये बड़ी ब्लेसिंग रही कि जो इंडिया ने पानी पहले छोड़ा था, जो बहुत बड़े फ्लो एक आ रहा था कि वो वहाँ से ट्रिमो से पंचनद से गुड्डू, वो फ्लो बहुत ज़्यादा टूटा है, बीच में वो फ्लो बहुत ज़्यादा कम हुआ है। वो के बड़े अफसोसनाक कि उसने पंजाब में तबाही मचाई, जिसमें हम तमाम लोग बहुत उनके दुख में शरीक हैं। लेकिन सिंध तक ही आते आते अब भी एक्सपेक्टेशन की जा रही है, क्योंकि जो पीक आई है पंचनद में, क्योंकि पंचनद का अगर आपको पता हो कि उसमें 5 दरिया मिलते हैं, उसमें इसी उसको पंचनद कहा जाता है कि रावी, जेहलम, सतलज, बयास, चनाब, ये 5 दरिया जब मिलते हैं तो वो सब जमा होते हैं, फिर वो वहाँ से पानी का फ्लो जो है वो जाता है टुवर्ड्स गुड्डू। और हमारा कंसर्न जो सिंध का कंसर्न है दैट इज गुड्डू बैराज। तो सिंध गवर्नमेंट ने जो प्रिपरेशन की है वो सिर्फ ह्यूमन लाइफ को, लाइफ स्टॉक को ही सेव करना नहीं, बल्कि जो हमारे इन्वेस्टमेंट्स हैं जो बंद हैं उनको स्ट्रेंथन करने के लिए हमारी सिंध गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा काम किया है। क्योंकि हमारे सामने 2010 का फ्लड भी था, उस वक्त जो लेवल्स थे इन्वेस्टमेंट के, इस दफ़ा वो 6 फीट उनको रेज किया गया है। इसी तरह बहुत सारे वनरेबल पॉइंट्स थे 102, जिसकी वजह से कोई ब्रीच हो सकता था, तो वो वनरेबल पॉइंट्स भी 102 से 44 पे आए। और जो 44 है उससे भी हमारे जो इंजीनियर्स हैं वो काम कर रहे हैं, हमारी मशीनरीज वहाँ पे लगी हुई हैं। तो वी आर वेरी मच इन कंफर्ट जोन अगेन आई वुड से कि हमने तमाम प्रिपरेशन कर ली है। और अब जो मैंने आपको बताया कि पहले जो 1.1 मिलियन क्यूसिक का जब आ रहा था, एक फ्लो आ रहा था,
उस वक्त 16.5 लाख लोग थे जो अफेक्ट हो सकते थे, 5 लाख मवेशी अफेक्ट हो सकते थे, लेकिन क्योंकि फ्लो टूटा है तो अब सिर्फ 3,24,000 लोग हैं जो अफेक्ट हो सकते हैं। उनकी भी हमने इवैक्यूएशन जो है उसका प्रोसेस बहुत एक्सपीडाइट कर दिया है और अब तक जो है 1.5 लाख से ज्यादा लोग जो इवैक्यूएट हो चुके हैं। इसी तरह अगर आप लाइफ स्टॉक की बात करें तो जो 9 लाख से ज्यादा जो जानवर है, मवेशी हैं, उनको वैक्सीन लगा दी गई है, उनकी भी इवैक्यूएशन में एक्सपीडाइट कर दिया गया है कि वो मवेशियों की शिफ्टिंग भी हो गई है। तो जहाँ तक सिंध गवर्नमेंट की बात है तो ये कहना मुझे लगता है कि बड़ी नाइंसाफी होगी कि बड़ी अबतर सूरत हाल है, क्योंकि हम तो इस वक्त बड़ी आइडियल सूरत हाल में हैं जिस तरह हमने कंट्रोल किए हैं तमाम चीजें, क्योंकि हम 1.1-1.2 मिलियन क्यूसिक के लिए तैयार थे और अब तो सिर्फ 7 लाख 7.5 लाख हिट करने जा रहा है कल। तो आप सब इत्मीनान रखें और आवाम को भी बताएं कोई ऐसा खतरा नहीं है, हम बहुत कंफर्टेबल जोन में हैं, हमारी तमाम प्रिपरेशन है। हाँ, जहाँ कराची की अर्बन फ्लडिंग की बात है तो कहते हैं इट्स टू अर्ली टू से, बिकॉज लास्ट टाइम जो प्रेडिक्शन थी कंसर्न डिपार्टमेंट की वेदर फोरकास्ट की, जितनी उन्होंने प्रेडिक्शन की थी बारिश उससे कहीं गुना ज्यादा हुई है, बारिश 200 mm से ज्यादा हुई है, जबकि कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर की जो कैपेसिटी है वो 40 to 45 mm की है। इस वजह से काफी चैलेंजेस आए, लेकिन अगेन जब बारिश स्टार्ट हुई थी, अगर आपको याद हो, लास्ट स्पेल आया, बारिश जब स्टार्ट हुई है 2 घंटे बाद रुकी है तो डी वाटरिंग का काम शुरू हो गया था, तमाम सड़कें साफ हो गई थी। लेकिन जो 1-1.5 बजे बारिश शुरू हुई है जो 6 बजे तक कंटिन्यूस गई है, उसमें थोड़े से चैलेंजेस आए हैं कि जाहिर बात है जब इतनी तेज बारिश थी तो डी वाटरिंग नहीं हो सकती ड्यूरिंग द रेन। उसके बाद शुरू हुआ, लेकिन हमें अपने माजी को भी सामने रखना चाहिए कि माजी की हुकूमतों में 10-10 दिन जो है वो शाहराहों पे पानी खड़ा रहता था, रोड ब्लॉक रहते थे, तो अभी तो चंद घंटों में पानी जो है वो साफ हो जाता है। तो मुझे लगता है कि ठीक है तहसीन आबदी साहिबा, जिस तरीके से आपने बताया कि इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं और कोई खतरा नहीं है, ऐसे में देही इलाकों का क्या हाल है? क्या देही इलाकों की सूरत हाल भी कुछ ऐसी है? क्या वहाँ पे भी सैलाबी सूरत हाल से लोग अब खतरे से बाहर हैं? देखिए, जो खतरा है ना वो है ही रिवराइन एरियाज पे, जो कच्चे का इलाका कहा जाता है, खतरा है ही। जो पक्के का इलाका है वहाँ तो कोई खतरा है ही नहीं। तो कच्चे के इलाके का ये अभी अगस्त में भी 5.5 लाख क्यूसिक जो था एक रेला आके गुजर गया, लोगों ने खुद ही इवैक्यूएशन कर ली, खुद ही वापस आ गए। वहाँ से लोग बड़े यूज टू हैं, क्योंकि वहाँ पे इतने ज्यादा ये फ्लोज गुजरते हैं कि उनको उनकी जो अपनी सेल्फ असेसमेंट होती है, वो जो गवर्नमेंट की वार्निंग्स होती है, वो उसको इग्नोर कर देते हैं। ठीक, अच्छा, कच्चे के इलाके की बात आ रही है, वहीं आज का एक अहम पहलू सामने आया। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का कहना है कि कच्चे के एरियाज और साहिली पट्टी में सैलाबी सूरत हाल के पेश नजर डाकुओं को अगर हथियार डालना चाहते हैं तो कानून पर अमल किया जाए। तो इस स्टेटमेंट को आप किस तरीके से देखती हैं? हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है ह्यूमन लाइफ सेव करना। अब चाहे वो डाकू हो, चाहे वो नॉर्मल शहरी हो, फर्स्ट हमें उनकी इवैक्यूएशन, उनको सेफ जोन में लेके आना है, क्योंकि जो डाकू है वो भी इंसान ही है। उसके बाद ये हथियार डालना, गिरफ्तारियां करना, ये तो सेकंड फेज में आता है ना। अभी फर्स्ट प्रायोरिटी थी जाने बचाना है, कि हमने निकालना है, हमने ह्यूमन राइट वोलेशन नहीं करनी है। वो डाकू हो कुछ, वो इस वक्त हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ह्यूमन लाइफ को सेव करना है। वो यकीनन जाहिर सी बात है, जो क्रिमिनल्स हैं वो सामने आते हैं, वो हथियार डालते हैं, तो यकीनन कानून में नरमी रखी गई है कि जो लोग खुद से सरेंडर करते हैं, जो नहीं करते हैं और वो आइडेंटिफाइड हो जाते हैं, तो यकीनन वो लोग गिरफ्तार होंगे। उसमें जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। ठीक है, दूसरी जानिब अशरफ मेमन साहब हमारे साथ मौजूद है, आप हमारे साथ लाइन पर रहिएगा। अशरफ मेमन साहब, आप किस तरीके से देखते हैं, सहूलतें मुहैया की जा रही हैं, क्या आप इसको इस तरीके से देखेंगे? नहीं, सहूलतों का तो अभी आया ही नहीं ना स्पेल। अभी जो आपका है ये 7-7.5 लाख क्यूसेक वाला कद्दू से जो गुजरेगा जी, अभी प्रैक्टिकली जो एक्सपेक्टेशन है कि सेफली मतलब गुजर जाएगा। और थोड़ा बहुत जो कच्चे का इलाका है जो आप अभी बता रहे हैं वो बिल्कुल ऐसा ही है। कच्चे के जो लोग होते हैं यूज टू होते हैं, कभी कभी पानी का बहाव किसी किसी जगह कटाव में बढ़ जाता है, और वो एक तरह से देखा जाए तो वो इलीगल वो एक चल रहा होता है सिलसिला कि वो जिनको मौका मिलता है उसमें छोटे बड़े लोग सब हो जाते हैं, खेती बाड़ी कर रहे होते हैं, अपने ये इनके जो फार्म्स होते हैं वो सारे यूटिलाइज कर रहे होते हैं। तो मजबूरी तौर पे जिस तरह से इन्होंने जो अभी इसकी शक्ल बताई और जो बात बड़े इत्मीनान बख्श तरीके से कही है, अल्लाह करे इसी तरह से हो। बात सही है कि 7.5 और मैक्सिमम 8 लाख क्यूसेक तक का है अंदाज़ा कि अगर आ गया तो ये 8 लाख से ऊपर नहीं जाएगा, जो कि वज़ीर आला साहब ने भी कहा है कि सेफली जो है ये निकल जाएंगे हम। अच्छा, बात सारे आने वाले वक्त की है कि इसके बाद ये जो बेचारे कच्चे के लोग हैं या जो इन्होंने अभी मूवमेंट की है वो भी इंसान है बकौल इनके के सिटीजन्स हैं, कराची के सिंध के लोग हैं।
تو ان کا اس کو آنے والے وقت میں اس کو زیادہ بہتر کرنا یہ نہیں ہے کہ کچے کے علاقے کو ذرا سیفلی ان سے خالی کرایا جائے اور ان کو ان علاقوں میں رکھا جائے جا کے آگے جا کے وہ علاقے رسک میں نہ آئے، کیونکہ وہ سمندر وہ دریا کا ہی علاقہ ہے، ایکچولی دریا کے ہی کٹاؤ کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ تو جیسے ابھی آپ کا پنجاب میں ہوا ہے کہ جیسے کہا کہ نیچرلی وہ دریا جو ہے اپنے راستے پہ آتا ہی ہے، وہ اپنے اصل رخ کی طرف آ ہی جاتا ہے۔ اس طرح سندھ میں بھی یہی پوزیشن ہے، کبھی پارٹ چھوٹے ہو گئے تھے کیونکہ پانی کی کمی کی وجہ سے، تو لوگ آستے آستے اپنے وہ کچے کے علاقوں میں بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ تو وہ اس کو آنے والے وقتوں میں ان کو اس طرح کی حکومت سندھ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ اب کچے کے علاقے میں لوگوں کی موومنٹ کم سے کم ہو، نہ ہو تو زیادہ اچھا ہے، تاکہ یہ مسئلے انسانی مسئلے آگے جا کے بڑھے نہ، کیونکہ یہ ہوتا رہا ہے نا۔ اب ان کو شفٹ کریں گے، ان کے جانور ہیں، یہ لوگ ہیں بیچاروں کے اپنے گھر ہیں، انوسنسی ہے یا جس کو کہنا چاہیے کہ ان کو فیسیلیٹ کیا گیا ہے یا جو بھی ہے، تو سفر تو کریں گے نا، ان کی کھیتی باڑی ہے، یہ ساری موومنٹ ہوگی۔ تو ان فیوچر بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ کچے کے علاقے میں لوگوں کا کم سے کم وہاں پہ رجحان ہو رکنے کا، رہنے کا، تو وہ پھر آگے سیف، کیونکہ آنے والا وقت اس سے زیادہ خراب ہے، تو یہ دھیان میں رہنا چاہیے کہ اس کا تدارک کریں یہ۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، دوسری جانب پر بڑا اچھا ایک اور ہم نے سنتے بھی آئے ہیں، بلکہ اس کے علاوہ مختلف جماعتیں اس وقت یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ سیاست سے بالاتر ہو کر ان تمام تر صورتحال کو ڈیل کرنا ہوگا۔ سیلابی صورتحال ہے، ہمیں سب سے پہلے انسانوں کو بچانا ہے۔ ایسے بھی میں کوشش کرنا چاہوں گا سیدہ تحسین عابدی صاحبہ آپ سے کہ پیپلز پارٹی ہو گئی، ایم کیو ایم کی جماعت ہو گئی یا دیگر دوسری جو جماعتیں موجود ہیں، سیاسی تناؤ میں کمی کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ جب اس طرح کے قدرتی آفات آتے ہیں یا اس طرح کے چیلنجز آتے ہیں تو تمام لوگوں کو ایک پیج پر ہونا چاہیے، جتنے اسٹیک ہولڈرز ہیں، چاہے وہ ایم کیو ایم ہو، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، وہ جو ڈفرینٹ پارٹیز ہوں، چاہے پی ٹی آئی ہو، تو تمام لوگ جب آپ کو عوام نے مینڈیٹ دیا ہے، آپ ایوانوں میں عوام کی وجہ سے پہنچے، اسی مینڈیٹ کی وجہ سے پہنچے، تو جب اس طرح کے حالات ہوتے ہیں تو سب سے زیادہ عوام ہی سفر کرتے ہیں۔ تو مجھے لگتا ہے اس وقت پولیٹیکل مائنڈ لینے کی کوشش نہیں کرنا چاہیے، جو یوزلی کراچی کے پالیٹکس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ پولیٹیکل مائنڈ لیا جاتا ہے، تنقید برائے تنقید کی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، ہماری کوتاہیاں ہیں، آپ آئیڈینٹیفائی کریں، آپ اسٹیک ہولڈر ہیں، آپ ہمارے ساتھ ہیں، آپ کے پاس بہتر جو ہے سجیشنز ہیں، آپ ہم سے شیئر کریں، ہم آپ کے ساتھ کام کرنے کو تیار ہیں، ہمارے دروازے ہر ایک کے لیے کھلیں۔ لیکن یہاں تنقید برائے تنقید سوائے اس کے علاوہ کوئی کنسٹرکٹیو جو ہے وہ ہوتا نہیں ہے، کوئی بات ہوتی نہیں ہے۔ تو مجھے لگتا ہے جو بھی حالات ہیں، یقیناً ابھی جس طرح کا اسپیل آ رہا ہے، ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ، لیکن آپ کو بھی اگین پتہ ہے کہ کراچی کی جو اگر اربن فلڈنگ ہوتی ہے جو کیپیسٹی ہے وہ 40 to 45 mm کی ہے، لیکن لاسٹ ٹائم پریڈکشن کتنی کم کی تھی آپ کو بھی یاد ہوگا، جو ابھی پچھلے 10 دن پہلے جو اسپیل آیا، اور جو بارشیں ہوئی ہیں وہ 200 mm سے زیادہ، مطلب ایکسپیکٹیشن سے کئی گنا زیادہ بارشیں ہوئی ہیں۔ تو یقیناً اس شہر کا انفراسٹرکچر بنا تھا 80 لاکھ لوگوں کے لیے، آج آبادی جو ہے وہ 4 کروڑ سے تجاوز کر چکی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ صرف کراچی کی بات نہیں، آپ انٹرنیشنلی بھی کہیں چلے جائیں، آپ نیو یارک میں چلے جائیں، آپ لندن میں چلے جائیں، جہاں بہت زیادہ بارشیں ہوتی ہیں۔ میرا پچھلے دنوں جانے کا دونوں جگہ اتفاق۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ نے یہ بھی کہا کہ انجینئرز آپ کے کام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ایسی سیلابی صورتحال سے نبردآزمہ ہونے کے لیے اس وقت عوام کا سوچا جا رہا ہے، انسانی جانوں کا سوچا جا رہا ہے۔ ایسے میں سکھر بیراج کی تعمیر بھی ایک سوالیہ نشان بنتے جا رہی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی ایک رپورٹ ہے جس کے مطابق یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو کام سکھر بیراج پر کیا جا رہا ہے وہ تسلی بخش نہیں ہے۔ اس پہ آپ کیا کہیں گی؟ دیکھیے، کام اس میں مسلسل ابھی جاری ہے۔ دیکھیں، اگر کچھ اس طرح کی چیزیں اگر رپورٹ ہوتی ہیں نا تو ہمیں گراؤنڈ ریئلٹیز جاننی چاہیے۔ بعض اس طرح کی اچھا دیکھیں، 20%، 30% یا 40% بھی کام ہوا ہو، ایسے میں جس نے انویسٹمنٹ کی ہے، اربوں روپے کی انویسٹمنٹ آئی ہے، اور اس میں ابھی بھی اگر یہ کہا جائے کہ تسلی بخش کام نہیں ہوا، تو اس میں تو پھر انجینئرز ایک سوالیہ نشان ہے۔ آپ کی پرفارمنس، آپ کی سیاسی جماعت کی پرفارمنس ایک سوالیہ نشان بن جاتی ہے۔ مختار، I got your point. Let me answer first, please. دیکھیے، اگر اس طرح کی رپورٹس آئی ہیں تو یقیناً کنسرن ڈپارٹمنٹ کو فارورڈ کی جائیں گی، اور اگر کہیں کسی کو کوتاہی ہے تو یقیناً اس کے اگینسٹ ایکشن ہوگا۔ سندھ گورنمنٹ اس کے لیے بھی بالکل زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ ہم نے اپنے ہی کتنے افسران کے خلاف، اگر آپ کو یاد ہوگا ایس بی سی اے جو بلڈنگ کولیپس ہوئی تھی لیاری میں، اس میں ہم نے اپنے ہی افسران جو آئیڈینٹیفائڈ ہوئے، کتنوں کے خلاف کاروائیاں کی، کتنوں کو سسپینڈ کیا ہم نے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی چیز آتی ہے تو ہم اس کو اگنور کر دیں گے۔ اس میں اگین آئی وڈ سے کہ جی زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ لیکن اگر آپ دیکھیں سکھر بیراج میں جتنے ابھی اس سے جو ہے وہ گیٹس بنائے گئے ہیں، اور نیکسٹ ایئر جو ہے وہ 25 مزید گیٹس کا اضافہ کیا جائے گا، تو کام ہو رہا ہے۔
کرپشن اگر کہیں ہوتی ہے تو چیزیں آئیڈینٹیفائڈ ہوتی ہیں تو ہم تو نہیں کہیں گے نا کہ 100% بہت اچھی چیز ہے. ایسی بات ہے سسٹم چل رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ کا موقف سامنے آ گیا ہے. بہت شکریہ تحسین عابدی صاحبہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھی, ترجمان صدر حکومت. اور اس کے ساتھ ہی اس وقت ہوا ایک بریک کا, بریک پہ جائیں گے, بریک سے واپس آتے ہیں ہمارے ساتھ جڑ دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام جس کا نام ہے انسائیڈ دی نیوز. ویلکم بیک ٹو دا شو. جیسے کہ پروگرام میں اب گفتگو کر رہے ہیں سیلابی صورتحال سے نمردازمہ ہونے کے لیے کس طریقے سے ہمیں اقدامات کرنے ہوں گے, چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت سے کوئی تعلق رکھتا ہو, سماجی جماعت سے کوئی تعلق رکھتا ہو. انسانیت کے ناطے ہر شخص کی یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اس وقت جو صورتحال ہم پورے سندھ میں دیکھ رہے ہیں, ہم سب کو مل کر یکجا ہو کے کام کرنے کی ضرورت ہے. ایسے میں اس وقت ہمیں جوائن کر چکے ہیں ماس مقدم صاحب, جو کہ ایم کیو ایم کے رہنما بھی, ایم کیو ایم سے ان کا تعلق ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ اشرف میمن صاحب موجود ہیں. سر, کس طریقے سے دیکھتے ہیں ساری, ہم دیکھتے ہیں کہ سیاست کو ہم ایک طرف رکھ دیتے ہیں, لیکن اس وقت جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں سیلابی صورتحال کی, آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں اس کو؟ مختار بھائی, اس میں میں آپ کو ویسے بولوں, اس میں سیاست الگ نہیں ہو سکتی. دیکھیں, ہم جس آپ اس کو کہہ لیں گے جس بنا پہ ہم لوگوں سے ووٹ مانگنے جاتے ہیں, اٹس ٹائم ٹو پے بیک دیم. آپ یہ نہیں کہہ سکتے اس کو سیاست سے الگ کر دیں اور جو ہے آپ اس پہ بالکل بری و ضمع ہو جائیں گے. میں بھی ان کو بھی سن رہا تھا, جو پیپلز پارٹی کی, جو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ 17 سال ہو گئے سر آپ کو. 17 سال سے اگر آپ ایک جگہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہاں کوئی 3-4 سال 5 سال ہوئے ہوئے ہوتے, لوگ بھول جاتے ہیں, لوگوں کے دماغ سے نکل جاتی ہے بات, لیکن 17 سال سے آپ ہی بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہو گیا ہے. سیلاب کی صورتحال ہو یا اربن فلڈنگ ہو, دونوں صورتوں میں آپ سے سوال پوچھا جائے گا, الٹیمیٹلی آپ سے سوال پوچھا جائے گا. جیسے آپ لوگ, جیسے ہم سے پوچھا جاتا ہے پچھلے 30 سال سے 40 سال سے, آلدو کہ ایم کیو ایم کبھی اتنے عرصے سے جو ہے حکومت میں نہیں رہی, لیکن 17 سال سے آپ حکومت میں ہیں. ان 40 سالوں میں جو ہمیں بولا جاتا ہے 17 سال سے آپ حکومت میں ہیں, ہم آپ کا کولیشن پارٹنر نہیں ہے 17 سالوں سے, تو آپ سے سوال کیوں نہ پوچھا جائے, سیاست اس پہ کیوں نہ آئے. مطلب جس سے آپ نے ووٹ لیا ہے وہ آپ سے سوال کیوں نہ پوچھے. اس میں کوئی اختیار نہ ہوتے ہوئے اور کوئی وسائل نہ ہوتے ہوئے بھی ایم کیو ایم جو 2 ہفتے پہلے 3 ہفتے پہلے جو بارشیں ہوئی تھیں اس میں بھی گراؤنڈ پر تھی. اور ابھی جو بھی آپ کو ہیلپ چاہیے, جو بھی جس طریقے کی بھی ہیلپ ایم کیو ایم کر سکتے ہیں, اس کے لیے ابھی بھی گراؤنڈ پہ موجود ہے. چاہے وہ لاجسٹک سپورٹ ہو, چاہے وہ مورل سپورٹ ہو, چاہے پولیٹیکل سپورٹ ہے, ہر طرح سے ایم کیو ایم ساتھ دینے کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے, بڑی اچھی آپ نے ایک بات کہی کہ آپ ہمیشہ سے اپوزیشن میں رہے ہیں, 17 سال سے جو حکومت چل رہی ہے جس طریقے سے, ایسے میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اتحادی جماعت کی صورت میں آپ حکومت کے ساتھ ہمیشہ نظر آئیں. تو کراچی کے لیے کیا اقدامات کیے سر؟ ابھی اربن فلڈنگ پہ بات کر لیں یا کراچی کے لیے جو ہے, کیونکہ ابھی جو ہماری صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے نا, شہری کراچی بھی ڈوبتا نظر آ رہا ہے. کچھ اگر 15 سے 20 دن یا 25 دن پرانی بھی بات کریں تو ہم نے یہی دیکھا کہ پورا شہر ڈوب گیا تھا سر. دیکھیں, ایم کیو ایم تھی, ایک تو سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ جب کراچی کی بات آتی ہے نا, تو کراچی کو تو صحیح گنا ہی نہیں جا رہا. ایم کیو ایم تھی تو پہلے آپ بولتے ہیں کہ 1 کروڑ 65 لاکھ لوگ ہیں, پھر آپ لے آتے ہیں 1 کروڑ 40 لاکھ لوگ ہیں. تو ایم کیو ایم کی تگ و دو سے ایم کیو ایم نے اس پہ مانی نہیں ہے, لیکن پھر بھی ہم نے کھینچتان کے 2 کروڑ 3 لاکھ پہ ہم نے یہ کہانی پہنچائی. آلدو ابھی بھی ایم کیو ایم کا بھی کلیم ہے, ایم کیو ایم کہتی ہے 3.5 کروڑ سے زیادہ کی آبادی کراچی کی. ٹھیک ہے, کئی یہ تو زرداری صاحب جو ہے, جب میرے خیال سے ترکمنستان یا تاجکستان کے کوئی وقت آیا ہوا تھا, تو وہ ان کو بتا رہے تھے کہ there are more than 40 million people in کراچی. تو یہ تو انہوں نے یہ بیان دے چکے ہیں نا آن دا ریکارڈ. تو اب ایم کیو ایم اگر 3.5 کروڑ سے زیادہ بولتی تو غلط بولتی. ایم کیو یہ کراچی کو گنا صحیح نہیں جاتا. ایم کیو ایم کھڑی ہوتی ہے, کراچی کے حقوق کی بات ہو, چاہے آپ کہہ رہے ہیں کہ پچھلی حکومتوں میں رہی ہے, تو اتحادی جماعت سے پیکیجز لے کر آنے کا کام بھی ایم کیو ایم نے کیا نا. 1100 ارب روپے کا جو پیکیج اناؤنس ہوا تھا, وہ ایم کیو ایم کے پریشر دینے پہ ہوا تھا. وہ آلدو کہ وہ پورا نہیں ہوا, وہ کرنا حکومت کا کام ہے. ہم صرف یہاں پہ بتا سکتے ہیں کہ مسائل کیا ہیں. ابھی جو 20 ارب مل رہے ہیں, جس میں سے 15 ارب کراچی کو مل رہے ہیں, وہ بھی ایم کیو ایم ہی بار بار. یہ تو الٹیمیٹلی اگر یہ بلدیاتی سسٹم ہمارا اتنا ڈیولپ ہو, میئر ہمارے کام کر رہے ہوں, حکومت ان کو, سندھ حکومت ان کو جو ہے انٹرٹین کر رہی ہو, فیسیلیٹیٹ کر رہی ہو, تو ہم تو ایم پی ایم این ایس کا کام ہی کچھ اور ہے. وہ تو پھر کچھ اور کام کرے گی نا, پھر وہ اپنے لیجسلیشن کے اوپر دھیان دے گی. ان کا کام نہیں ہے نا یہ بلدیات. تو ٹھیک ہے,
अच्छा, इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं खैस मंसूर शेख साहब, PMLN के इनका ताल्लुक है। सबसे पहले वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम, सबको भी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा सर, ज़ाहिर तमाम तो सूरत हाल सबके सामने, सैलाबी सूरत हाल से नंबर आज़मा होने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। ऐसे में हुकूमती सतह पर आप PMLN से आपका ताल्लुक है, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से पूरे पाकिस्तान के लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं और क्या अहकामात जारी किए गए? अच्छा, अभी मैं इनकी बात सुन रहा था, शायद कोई MKM के थे जी। अच्छा, सबसे बड़ा कसूर तो जो मैं समझता हूँ ना कराची ना डेवलप करने का, उसमें MKM का तो है ही है, लेकिन MKM और PPP में जो डिफरेंस है ना, वो MKM ने डर के मारे बल्दियाती इलेक्शंस में कॉन्टेस्ट ही नहीं किया। ऐसी बात कहीं पे भी नहीं किया इन्होंने, और चले गए के बाद में अभी भी इनके MPs को अगर आप देखें कोई ब्रिज के ऊपर को कहीं, वो ब्लेम कर रहे होते हैं पीपल्स पार्टी वालों को, जबकि पीपल्स पार्टी ने कुछ भी होके नहीं ये बात सिस्टम नहीं का है। मैंने सर आपकी बात में तो इंटरफेयर ही नहीं की। दूसरा, वसीम अख्तर साहब कितना अरसा रहे और रात जाते हुए आंसू निकाल के चले गए। सबसे बड़ा कसूर जो कराची में तबाही का है वो वसीम अख्तर की टीम और वसीम अख्तर के टाइम का है। अगर उस बंदे ने काम किया होता और उस वक्त बेहतरी की होती तो आज जो भी मेयर है उसको इतनी तकलीफ या इतना परेशानी ना होती। लेकिन मौजूदा मेयर, मौजूदा उनकी टीम भी फेल है। कराची में सिर्फ एक ही हल है, जमात के पास है कराची, बल्दियात में देखें नून लीग के पास है, और ये MKM के पास है ही नहीं, PTI के कुछ लोग हैं और पीपल्स पार्टी के। सिर्फ कराची के लिए जो जगह से जहां जीता है, अगर उसको उसका हक दे के काम करा लिया जाए तो कराची डेवलप हो सकता है। अभी आप देखें PMLN के जो हमारे जितने भी चेयरमैन थे वो भी थक हार के, जिन्होंने सपोर्ट की, जिसकी सपोर्ट की वजह से मुर्तज़ा वहाब मेयर बना, उन्होंने भी आपके सामने परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम इस सिस्टम के साथ नहीं चल सकते, क्योंकि हमें भी आगे जवाब देना होता है। और वाटर बोर्ड की करप्शन, सारी चीज़ें उन्होंने हर चीज़ बताई। और हमारे सूबाई सदर बशीर मेमन साहब के पास फिर मुर्तज़ा वहाब आए और उनको एक चांस दिया गया। लेकिन अब प्रॉब्लम यह है कि लोग यहाँ पे अपने लिए काम कर रहे हैं, कराची के लिए काम नहीं कर रहे। MQM अगर कराची के लिए काम करती, खुदा की कसम सबसे पहला हक इनका बल्दियात में था। खैर मंसूर साहब, मैं आपकी बात इस वक्त काट रहा हूं, कथा कलामी की बात है, जहां आपकी आज की जो गुफ्तगू है मुझे कंटीजेंसी अप्रोच नजर आ रही, क्योंकि गुज़िश्ता हफ्ते हमारी आपसे तवील गुफ्तगू रही जिसमें आपने MQM पाकिस्तान के हवाले से यही कहा था कि काम करती हुई नजर आ रही है, और आज के दिन आपके बयान में मुझे तजाद नजर आया। क्या ये कोई सियासी बयानबाजी है? नहीं सर, कोई काम करती नजर नहीं MKM हमारी, माजरत सर। मैंने तो ये कहा था कि इनको इतने अरब मिले हैं तो इनको कोई पिकनिक के लिए तो नहीं मिले, इन्होंने भी डेवलप करना है ना। मैंने तो सॉरी कभी नहीं कहा कि MKM काम करती है, और जारी बात है शायद उनके पास फंड ना हो जिसकी वजह से काम करती नजर नहीं आ रही। काम तो जो मेयर ने अपने हाथ में कमांड रखी हुई है उन्हीं की तरफ से फंड्स कम जाता है, जिसका सारे लोग ब्लेम करते हैं। मेयर साहब कहते हैं हमने जमात को इतनी, ये जमात कहती है हमें तनख्वाहें मिली। हमारे अपने जो चेयरमैन है उन्होंने भी इनके ऊपर जो यही कहा, एलिगेशन लगाया कि हमें फंड नहीं मिल रहे, जो कि हकीकतन नहीं मिल रहे। अगर ये फंड अपनी पार्टीज के अलावा क्यों नहीं दिए गए फंड तो फिर देने चाहिए थे ना, ताकि कराची के लिए काम होता हुआ नजर आता। तो फाइट है, इसी के ऊपर तो फाइट। अभी एक हफ्ते का टाइम दिया, इंशाल्लाह आपको रिजल्ट मिलेगा। अनकरीब प्राइम मिनिस्टर साहब भी आ रहे हैं, कराची का भी दौरा कर रहे हैं, और आपके सामने अभी रेलवे के लिए भी जो काम इख्तिदाम हो रहा है, हनीफ अब्बासी साहब आए। अब्बासी साहब ने आपके सामने जो सिटी स्टेशन है उसके इस मंथ में उसका पूरी डेवलपमेंट आपको नजर आएगी लाहौर स्टाइल में। बेहतरीन एग्जीक्यूटिव क्लास के आपको लाउंजेस मिलेंगे, बेहतरीन प्लेटफॉर्म मिलेंगे, ट्रेनों की पोजीशन आप पहले देख चुके हैं, वो सारे विजिट करके हैं, ड्रिग रोड का और कैंट स्टेशन का। उसके अलावा MA जिन्ना रोड के ऊपर और ये जो IE चंडीगढ़ रोड पे भी उनका प्लाट है, उसके ऊपर भी डेवलपमेंट हो रही है। ठीक है, खैर मंसूर साहब आप हमारे साथ लाइन में जुड़े रहे, हम चाहेंगे मौक़िफ़ हम जान दें। हमारे साथ इस वक्त मास मुकद्दम साहब मौजूद हैं। ये जो इन्होंने बहुत अच्छा जुमला कहा कि लोग अपने लिए काम कर रहे हैं और आवाम के लिए काम नहीं कर रहे। देखें उस वक्त आवाम के लिए खड़े हुए थे, 53 UCs में एक पूरा शहर बन जाता है, तो आप उस वक्त साथ दे देते हैं MKM का। अगर आप आवाम के लिए काम कर रहे थे, ये अगर 53 UCs ऐड हो जाती तो किसके फेवर में जाती? अच्छा वो उसमें बहुत सारे MKM के इलाके नहीं थे, वोटर्स नहीं थे उसमें, लेकिन फिर भी MKM का दूसरा मौक़िफ़ ये था कि उसमें बल्दियाती इख्तियारात जो है मेयर के पास आना चाहिए, क्योंकि हम एक पहला टेन्योर गुजार के आ चुके थे वसीम अख्तर साहब का, जिनका ये जिक्र कर रहे हैं, उसमें इख्तियारात नहीं थे। तो उसी लंबी बल्दियाती नुमाइंदगी को लेकर हम ट्राई कर लेते, जो आज देख लेना, आज मेयर जो है वज़ीर आज़म इनका है, मेयर पीपल्स पार्टी का है, तो चीफ मिनिस्टर पीपल्स पार्टी का
ہے یہ حکومت بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, بڑی تعداد ہے ان کے پاس, فیڈرل میں بھی اپنا یہاں پہ بھی پروونشل کے اسٹیک ہولڈر ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. گورنر کے پاس کیا پریروگیٹو ہے ان کا, تو آپ بات کریں نمائندگی سے, جس نے الیکشن لڑا ہے, جو ہمیں اس وقت آنے دے رہا تھا کہ بھائی رائے فرار اختیار نہیں کریں, تو یہ بیانات دے کے رائے فرار اختیار نہیں کریں نا, اب آپ کام کر کے دکھائیں. اگر آپ کو فنڈ نہیں مل رہے, یہ تو ہم اس وقت چلا رہے تھے, الیکشن سے پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ کو یہ سب کچھ نہیں ملے گا, یہ سبوٹائج الیکشن ہے, آپ کو پھنسایا جا رہا ہے. آپ لوگ اس وقت ساتھ دیں, اس وقت ساتھ دیں کہ الیکشن صحیح طریقے سے, صحیح آئین کے ساتھ, صحیح جو لیجسلیشن ہے اس کے ساتھ ہوں, تو لوگ پاورفلی یہاں پہ آ کے کام کریں گے. جیسے پہلے میئر نے, ایم کیو ایم کے ہی میئر نے جب کام کیا تو کام ہوتا ہوا نظر آیا. اب وہ کام اس وجہ سے نظر نہیں آتا کہ واٹر اینڈ سیوریج کسی اور کے پاس ہے, پائپ لگانے کا اختیار کسی اور کے پاس ہے, روڈ بنانے کا اختیارات کسی اور کے پاس ہیں, وہ بلدیات کچرا اٹھانے کے بعد اختیارات کسی اور کے پاس ہیں. تو آپ جب اتنی ساری چیزوں میں فادر آف دا سٹی اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں. یہ فادر آف دا روڈز مجھے کہنے کی اجازت دیں, یہ تو فادر آف دا روڈز ہے میئر, اس کے پاس اختیارات ہی نہیں ہے. اچھا سندھ گورنمنٹ دے دیتے نا, اب سی ایم بھی ان کا, وزیر بلدیات بھی ان کا, پوری کابینہ ان کی بیٹھی ہے, تو کام کر کے دکھائیں. یہ باتیں نہیں کریں, یہ نیتوں, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام کو کام چاہیے اور آپ اب سب اپنے لیے کام کر رہے ہیں, تو سب اپنے لیے کام کر رہے تھے, یہ نیتوں کا فقدان تھا. ایم کیو ایم کراچی کی ڈائنامکس کو سمجھتی ہے, اسی وجہ سے وہ سٹینڈ لیا گیا تھا بائیکاٹ کا, اور ابھی تک اس سٹینڈ پہ قائم ہے. ہم نے کبھی بھی اپنے بیان میں یہ نہیں کہا کہ ہمیں اس کا نقصان ہوا یا ہمیں نہیں کرنا چاہیے تھا, ہم آج بھی اسی پہ کھڑے ہوئے. ٹھیک ہے جی, ہمارے ساتھ سماجی رہنما بھی موجود ہیں. اشرف احمد صاحب کیا کہیں گے؟ تمام تر صورتحال سامنے, ایک جانب ہم دیکھیں کہ حکومتی سطح کے اوپر کام ہوتے ہوئے ہمیں دکھائی دینے چاہیے, وہیں انہی کی اتحادی جماعت بھی آج ہمارے ساتھ موجود ہے. ایسے میں ہم صرف دیکھ لیں کہ ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کی جاتی ہے یا پرفارمنس پہ بات کی جا رہی ہوتی ہے, لیکن گراؤنڈ ریئلٹی پہ کیا ہو رہا ہے اس کے حوالے سے سر بتائیے. اصل بات یہی ہے, شروع سے ہم یہی نوٹس کر رہے ہیں, جب بھی آپ کوئی ٹاکرا ہوگا, کوئی بات ہوگی, پوزیٹیوٹی کی بات ہوگی, تو بلیم ایک دوسرے پہ وہ ڈالنا, شیئر کرنا شروع کر دیں گے. یہ ہمارے یہاں یہ سب سے بڑا المیہ ہے. اچھا دیکھیں, اب انہوں نے کہا نا سب اپنے اپنے لیے کام کر رہے ہیں. ابھی ایک ہفتے 10 دن بعد بھی ہم دیکھ لیں گے, 15 دن بعد بھی دیکھ لیں گے. وہ نوید ہم سنتے رہے ہیں, کراچی کے شہریوں کو ہمیشہ ایک اچھی خبر ملتی ہے, ہم اس آسرے اس امید کے ساتھ. غالباً آپ ہی ہمارے ساتھ پروگرام میں اس وقت بھی موجود ہے جب قیس منصور صاحب جو ہے آن لائن ہمارے ساتھ کال پر موجود ہے, اور انہوں نے ایم کیو ایم کے حوالے سے بڑی ابھی بات میری تھوڑی سی, اب بات یہ ہے کہ پوزیٹیوٹی کیا ہے. آپ کوئی پروگرام تو دیتے ہیں نا. اب جیسے انہوں نے کہا, ایک بات ہے, ٹاؤن ناظم جو ہیں یا ان چھوٹی لیول پہ ان کو اختیارات ملنے چاہیے. دنیا میں ہوتا ہے نا, کوئی پاکستان انوکھا ملک تھوڑی ہے, ایک آدمی کے کنٹرول میں ساری چیزیں آپ نے دے رکھی ہیں, تو کرپشن کے چانسز زیادہ ہیں, دوسری نااہلی کی گنجائش بنتی ہے. ابھی دیکھیں روڈ ابھی بنے تھے آپ کے بہت سارے روڈ, ابھی ایک بارش نے اس کو بالکل فلیٹ کر دیا, اور کھڈے کتنے بڑے بڑے, اور پورا روڈوں کا حال برا. اچھا اس طرح سے بد انتظامی کیا ہے, وہی بات آ جاتی ہے کہ فیوریٹزم کی بات آ جاتی ہے, تھوڑی سی وہ پارٹی انفلوئنس کی بات آ جاتی ہے. اب کسی ایک پارٹی کی بات نہیں ہے, اس کی جگہ دوسری پارٹی بھی ہوگی تو وہ بھی اسی طرح ٹرینڈ پہ چل رہی ہوگی. اس شہر کے لوگوں کا مطلب یہ ہے کہ وہ لاوارسی والا سلسلہ ہے, ہمیشہ یہاں کا شہری دکھی رہا ہے. کسی بھی دور میں آپ دیکھ لیں وسط میں وسط پوزیشن ہوتی جا رہی ہے. ہم 20 سال پہلے قدرے بہتر تھے, 20 سال بعد وہ آبادی بڑھ گئی, تو اب یہ لوگوں کو جواز بن جاتا ہے کہ جی کراچی کے شہر کی آبادی بڑھی ہوئی ہے تو سورسز ہمارے پاس ہیں نہیں. اس میں میں ایک بات ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ابھی پاکستان میں جو برطانوی ہائی کمشنر جین میریٹ نے بھی پاکستان کو موسمیاتی تبدیلی سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک میں شامل کیا, اور وہیں ان کا دوسرا بیان یہ بھی آیا ہے کہ پاکستان میں تعلیم کے مختلف نظاموں اور آبادی میں تیزی سے اضافے کی وجہ سے پاکستان کو صرف تعلیمی نظام نہیں بلکہ ہر نظام میں تبدیلی لانی ہوگی. بالکل لانی ہوگی, صحیح بات ہے. تو آپ دیکھیں نا, یہ بیٹھے ہیں یہ سارے جتنے اعلیٰ دماغ ہیں, تو ان چیزوں پہ تو کام کرنا ہے. آنے والے وقت کے حساب سے پریکاشنری جتنے بھی ایکشن لینے ہیں, جو اس پہ موومنٹ کرنی ہے, تو انہوں نے ہی کرنی ہے نا. بعد میں رونا تھوڑی ہے کہ ہم یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. ذمہ دار ہیں, رسپانسبل ہیں, اور دیکھیں جو حکومت یا جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں ان کو پہلے سے ہی پلاننگ کرنی ہوتی ہے کہ آنے والے وقتوں میں کیا کچھ معاملات ہوں گے, کیسے ہینڈل کرنا. ٹھیک ہے صاحب, آپ ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. وہیں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیلابی صورتحال سے نبردآزما ہونا ہے, یا ہمیں سیلابی صورتحال کے وقت عوام کے ساتھ کھڑے ہونا ہے, ایسے میں ہمیں سیاست سے بالاتر ہو کر سوچنا ہوگا. تو اس میں آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی طور پر جو تناؤ ہمیں نظر آ رہا ہے مختلف جماعتوں میں, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ سر ذمہ دار تو ساری پولیٹیکل پارٹیز ہیں نا سر, انکلوڈیڈ آپ کی بھی جماعت. آپ کو ابھی میں نے بتایا ایم کیو ایم کا
یہ بلدیات میں نہیں کھڑے ہوئے، وہ بلدیات میں کھڑے ہوئے ہیں، اب جماعت آئی ہوئی ہے، یہ آپس میں بلیمز کر رہے ہیں جو بلدیات میں ہیں، ٹھیک ہے نا، اور پھر یہ الیکشنز بھی لڑتے ہیں. اگر آپ بلدیات میں اگر فیل ہیں تو آپ کو پروونشل اسمبلی کے الیکشنز نہیں لڑنے چاہیے تھے. وہاں پہ آپ کو پتا تھا کس وجہ سے آپ نے لڑے ہیں، وہ بھی آپ کو رزلٹ پتا ہے. اب سمپل ان کے پاس سولوشن یہ ہے، فی الحال تو ہم پیپلز پارٹی کی بات کریں کہ ہم انہی کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہیں، 17 سال سے کر رہے ہیں، ابھی بھی ان پہ کریں گے. ایم کیو ایم سے کوئی ایکسپیکٹیشن ہے نہیں، وہ انہی کے اوپر بلیم گیم کر کے فارغ ہو جائیں گے، اور جا کے جو ہم نے کرنا ہے کام وہ پیپلز پارٹی، دوسری اس کے بعد جماعت ہے، تیسری ہے نون لیگ، کہ جو یہ پارٹیز میں ہیں جن کے اب آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کے اب میئر کے اوپر بہت ذمہ داری ہے کہ وہ اگر آنیسٹلی اپنے ٹاؤن ناظموں سے کام کروا لے. یقین کریں ابھی میں کل اورنگی کا چکر لگا کے آیا ہوں، آپ بلیو نہیں کر سکتے اورنگی نے اتنے ایم این اے پروڈیوس کیے ہیں، ایم پی اے کیے ہیں، منسٹرز کیے ہیں اور گولڈ میڈلسٹ کیے ہیں. بچے باہر جا کے گولڈ میڈل لیتے ہیں. اس علاقے کو کھنڈر بنا دیا ہوا ہے. اتنے پڑے وہ لوگ کے بچے ہیں اورنگی کے کہ اگر کوئی ایک کلرک بھی ہے نا وہ اپنی بیٹی کو ڈاکٹر بناتا ہے، انجینئر بناتا ہے اور پڑھاتا ہے. لیکن ان کا جو حال اس علاقے کا ہے، ان بچیوں کا مستقبل کیا ہے کہ کل کو ان کے رشتے آنے ہیں تو کیسے آئیں گے لوگ؟ اچھے فیملی کے رشتے والے ان ایریا سے نہیں جاتے، تو بڑی تکلیف ہے. اور وہاں پہ ساری جگہ جہاں پہ دیکھو ایم پی اے، اچھا ان کے اس وقت جو ایم پی اے کام کر رہے ہیں نا ماشاءاللہ ایم کیو ایم کے، میں بڑا دیکھتا ہوں کہ صرف ایونٹس پہ جا رہے ہیں. ایک دو ایم پی ایس کو انہوں نے شاید رکھا ہے اسی یہ ہے کہ کراچی کا کوئی ایونٹ ہو آپ نے اس میں اٹینڈ سر پیپلز پارٹی کی بھی کارکردگی اسی طرح دیکھتے ہیں ہم لوگ، تصویروں کی حد تک نظر آتے ہیں. کریں آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں تصویروں میں وہ بھی، لیکن وہ کچھ اب آپ کو دیکھیں، آپ نے اگر مصطفیٰ کمال صاحب کو فیڈرل منسٹر بنا دیا، خالد صاحب کو بنوا لیا میاں صاحب سے کہہ کے یا گورنمنٹ سے کہہ کے یا زرداری صاحب سے کہہ کے، تو آپ یہ کام کر کے بھی کچھ کروا سکتے ہیں. اپنے ایم پی ایس کے فنڈ کے لیے بھی بنے، صرف منسٹری کے لیے آپ سکسیس حاصل نہ کریں. آپ کراچی کا سوچیں. دیکھیں ہم سب بچپن سے جب بھی ہم نے ہوش سنبھالا تو ہمیں یہی نظر آیا کہ ایم کیو ایم کا کراچی ہے. آج کوئی یہ نہیں کہتا پی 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 کا، آج کوئی یہ نہیں کہتا جماعت کا کسی کا، وہ کہتے ہیں ایم کیو ایم. پوری دنیا میں آپ چلے جائیں. آج مصطفیٰ کمال جیسے سکسیسفل میئر اگر منسٹر ہے تو اس کو کم از کم بلدیات کے اوپر بہادری سے الیکشن لڑوانے چاہیے تھے پورے کو. تو سر اتحادی جماعت تو آپ کو تو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے تھا ان کو. نہیں اتحادی ہماری کہاں، اتحادی تو بعد میں بنے نا، اس پیریڈ میں بنے. اس کے بعد اتحاد تو اسی وقت ہوتا ہے الیکشنز کے بعد. انہوں نے الیکشن کانٹیسٹ ہی نہیں کیا بلدیات کا، تو اتحادی کہاں سے آگے مارے گئے؟ انہوں نے ہمارے کینڈیڈیٹس کو اگر ووٹ دیے ہوتے شاید ہمیں 2-4 چھوڑے. اور دوسرا دیکھیں ایم کیو ایم کی کیا اتحاد ہوتی ہے، الیکشن سے 1 سال پہلے دھمکیاں آ جاتی ہیں، ہم اسمبلیوں سے جا رہے ہیں تو ان کا اتحاد کو کوئی پازیٹیو نہیں لیتا. لیکن ٹھیک ہے. اچھا ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا کہ عوامی تاثر ایک سامنے آئے جس میں کہتے ہیں کہ اتحادی جماعت ایم کیو ایم اگر حکومت سے باہر ہوتی ہے تو حکومت کے لیے خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. یہ عوامی تاثر ہے. سر اس کا تھوڑا سا جواب دے دیجیے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ پاسٹ کا ایم کیو ایم نے بھی سیکھ لیا. اب آپ دیکھیں نا پی ٹی آئی نے بھی باہر آ کے کیا حاصل کر لیا، الیکشن ہی آ رہے ہیں نا. اب ان کو بھی پتا ہے کہ اگر یہ بھی آ جائیں گے تو اب وہ والی چیز نہیں ہے، کیونکہ ان کی وہ والی کمانڈ کراچی میں اب نہیں ہے، پہلے تھی. ایون اگر ان کی کمانڈ ہوتی تو بلدیات میں شیروں کی طرح لڑتے. لیکن میں سمجھتا ہوں جن نے بلدیات جس پارٹی سے لڑے وہ واقعی ان کے دل میں کچھ 1% بھی کراچی کو ڈیولپ کرنے کا تھا. اور میں اب یہی آپ کی توسط سے یہی کہوں گا کہ میئر صاحب خدا کا واسطہ ہے آپ چھوڑ دیں. اب آپ کے 2 سال تقریباً رہ گئے، آپ 2 سال کراچی بنانے میں لگے. اگر جماعت کہتی ہے تو جماعت کے ٹاؤن ناظمز کو، چیئرمینز کو، ان کو فنڈ دے کے چیک اینڈ بیلنس رکھے. نون لیگ والوں کو دے، پی ٹی آئی کے اگر ہے ان کو دیں، اپنی پارٹی ہے ان کو دیں. آپ کے اپنے بھی جہاں چیئرمین ہے وہ بھی کام نہیں کر رہے، اور اتنا قبضہ گروپ سسٹم چل رہا ہے اس وقت، قبضوں کا آ رہا ہے، کام نہیں ہو رہا. اور آپ نے بھی بتایا بھائی ہمارے سوشل ورکر ماشاءاللہ بڑے میمن صاحب بڑے ایکٹیو آدمی ہیں اور گریٹ آدمی ہیں کہ انہوں نے بڑا اچھا کہ اتنی گندی کوالٹی کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. اچھا ان کو یہ بھی شرم نہیں آتی کہ اگلے سال بھی بارش ہونی ہے، ہم پکڑے جائیں گے. اب یہ لوگ اتنے پک چکے ہیں کہ ان کو فرق بھی نہیں پڑتا کہ کچھ ہو جائے، سن کے پک چکے ہیں. ٹھیک ہے بہت شکریہ فیض منصور شیخ صاحب، آپ کا موقف ہمارے سامنے آ گیا ہے اور آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. دوسری جانب ہمارے ساتھ معاذ مقدم صاحب موجود ہیں. معاذ مقدم صاحب تمام تر صورتحال سب کے سامنے ہیں اور خاص کر کے جو پی ایم ایل این کی جانب سے ایک پیغام آپ تک پہنچایا جا رہا ہے وہ یہی پہنچایا جا رہا ہے کہ بلدیات میں جو آپ لوگوں نے اس وقت حصہ نہیں لیا تھا اس وقت یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے آج کراچی ترقی نہیں کرتا نظر آ رہا. اس کا مطلب وہ یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ اگر آپ لوگ ہوتے تو یہ کراچی ترقی کرتا. ایک ہی آپ 1 ہفتے کا گیپ کا بات کر رہے تھے، ایک ہی دن میں ابھی انہوں نے پہلے بولا کراچی کی جو نمائندگی ہے کہیں پر کراچی کا نام لیں، ایم کیو ایم کا نام لیا جاتا ہے، پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ رہا نہیں ہے. تو ان کی بات میں بہت زیادہ تضاد ہے، یہ خود کنفیوز بہت ہیں. خیر ان کے
बड़ों से तो बातें चली रही हैं, तो वो इनको बता दें ये खास तौर पे एमकेएम की क्या इंपॉर्टेंस है और क्या नहीं। 2023 में पीएमएलएन ने, जेयूआईएफ ने, पीपल्स पार्टी ने इसी कानून साजी के लिए जो 2013 का बल्दियाती एक्ट है उस पर साइन किया है, तो कि एमकेएम को साथ मर्ज करने के लिए। तो मतलब ये कैसे, मतलब मेरे ख्याल से इख्तियारात के लिए कि बल्दियाती इख्तियारात, फिर ये 2000 उस इलेक्शन लड़ लेते हैं। तो भाई आप पहले ये तो देख लें आप साइन किस एग्रीमेंट पे कर रहे हैं और फिर उसके खिलाफ कैसे जा रहे हैं। फिर उन्होंने ये बात की कि हमारे बायकॉट, अगर एमकेएम का कराची नहीं है तो बायकॉट करने में 11% भी वोट नहीं मिल रहे कराची से। इतनी सारी जमातें जिनका नाम ले रहे हैं, वो भाई 300 वोटों से तो चेयरमैन बना हुआ है आपका। आप कैसे कह रहे हैं कि कराची आपका हो गया, जहां पे 11,000 वोट हैं, 300 वोट मिल रहे हैं। आप रेशो तो चेक कर लें। आप क्लेम भी नहीं कर सकते, करना भी नहीं चाहिए, शर्मिंदगी के मारे करना भी नहीं चाहिए। तीसरी बात ये कि एमपीए एमएनए का इलेक्शन इस वजह से लड़ा कि हमने जब ये मुद्दा रखा, लॉजिक है, जब हमने ये मुद्दा रखा कि इसकी कानून साजी होनी चाहिए या आइन साजी होनी चाहिए, तो हम कानून साजी आइन साजी करने के लिए उस प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं। एमकेएम अगर इलेक्शन हार जाती तो हमने तो कहा है कि अगर वोट फैसला नहीं करेगा तो रोड फैसला करेगा, तो फिर हम अपनी दूसरे हिकमत अमली पर आते हैं। तो एमकेएम का क्लियर मौक़िफ़ है, चाहे कोई सी भी कंडीशन हो, बिला सियासत से बिला तफरीक हम काम करने के लिए, साथ देने के लिए तैयार हैं और आज भी दे रहे हैं। और इसमें कोई वो नहीं है कि हम किसी को नीचा दिखाएं और वो करें। ठीक है जी, बिल्कुल। और हमारे साथ इस वक्त मौजूद है अशरफ मेमन साहब। अशरफ मेमन साहब, तमाम तर सूरत हाल हम सबके सामने है। ऐसे में हम सिर्फ यही नहीं कि किसी पार्टी के नुमाइंदों को हमने बुलाया या उससे हमने कॉल पे टेलीफोनिक राब्ता किया और उससे कुछ सुन लिया। बात यहाँ पे ये है कि जो इस वक्त सूरत हाल हमें नजर आ रही है, ऐसे में क्या सियासी ये जो चालबाजी कहें, इल्जाम तराशी कहें, क्या इससे इज्तनाब करते हुए हमें आगे बढ़ना होगा? बिल्कुल, आपकी बात यही सबसे बड़ी है कि ये सारे जो आपके जो है ना इख्तिलाफात, वो तो आपके रहेंगे जब तक पाकिस्तान में हमारे सियासी जमातों का निज़ाम है, और हम इसी तरह से एक दूसरे को ब्लेम देते रहेंगे, झूठ या सच। असल बात यह कि यहाँ का शहरी के लिए जो है ना, ये जो सिटीजन्स के लिए जो सोचना है, वो पॉजिटिविटी के साथ सबको इस मामले पे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। इस वक्त सारे इख्तिलाफात भुला देने चाहिए। जैसे अभी बात हो रही थी हमें फ्रंटियर में, आपका केपीके में, तो आपने सुना सारे लोगों ने एक तरफ बात कर दी कि भाई इस वक्त ज़रूरत है इत्तेहाद की और मिल के काम करने की। तो यही पोजीशन इस वक्त पूरे पाकिस्तान की है। आप देखें पंजाब, सिंध, अब बलूचिस्तान का भी आपको हफ्ते 10 दिन में कोई अल्लाह ना करे कोई बड़ा यही बारिशों की वजह से अफेक्टेड हो जाएगा। तो मैं सिर्फ एक ही बात कहता हूं कि मैं कराची का बाशिंदा हूं और सबसे ज्यादा सफर जो है कराची कर रहा है। सियासी तौर पे और ये समाजी तौर पे तो हमें बहुत पीछे कर दिया गया। हमारी जो थी लेवल था स्टैंडर्ड लिविंग का, वो बहुत पीछे चला गया। दुनिया में हमारा एक मुकाम था कराची को लेके, तो उसके लिए सारी जितनी सियासी जमातें, क्योंकि बका है, इन सब सियासी जमातों की भी बका है, चाहे मुस्लिम लीग नून हो, एमक्यूएम हो, पीटीआई हो, पीपल्स पार्टी हो, जो कराची में अपना डिलीवर करेगा अच्छे से और ईमानदारी से, तो आने वाले वक्तों में उसके लिए उसकी गुडविल बन जाएगा, उसका मुकाम बन जाएगा। तो इसलिए मैं तो कहता हूं कि सबको, और उसमें सियासी लोगों के साथ साथ उन लोगों को भी लिया जाए जो इस शहर के साथ मोहब्बत करते हैं, इस शहर के साथ लॉयल हैं। तो मैं कहता हूं कराची को देखने के लिए अब ये फंड्स जितने भी आते हैं, किसी की समझ में नहीं आता ये फंड्स कहां यूटिलाइज हो रहे हैं। आप और हम बराबर देख रहे होते हैं। मैं कई दफा कह चुका हूं कि बहुत सारी करप्शन है, और जिसको अगर ईमानदारी से देखा जाए, अगर प्रॉपर उसकी कमेटियां बनी हुई हों, उसको वॉच कर रही हों, उसके लेवल को, इसके स्टैंडर्ड के काम को देखा जाए, तो बहुत सी चीजें हल हो सकती हैं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। और जाते जाते मैं चाहूंगा एक शॉर्ट मैसेज आप जो देना चाहें। सब बहुत अरसे से कराची इंतज़ार कर रहे हैं, और इस तरीके कई शहर जो हैं, स्पेशली अर्बन सेंटर्स जो हैं, वो इंतज़ार कर रहे हैं। बहुत बड़ी प्लानिंग की, बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजीज की ज़रूरत है, और बिल्कुल सिंसियरली नियतों के साथ, अच्छी नियतों के साथ काम करने की ज़रूरत है,
تاکہ ہم اس کو آگے ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اور جیسے کہ اس وقت ہمارے ساتھ پروگرام میں اشرف ایمن صاحب موجود ہیں، سیدہ تحسین عابدی صاحبہ، اور اس کے ساتھ ساتھ خیس منصور شیخ اور معاذ مقدم صاحب، بہت شکریہ آپ تمام لوگ یہاں پر موجود رہے. اور ایسے میں اس وقت حالیہ صورتحال میں تمام لوگوں کو یکجا ہو کر سوچنے کی ضرورت ہے، سوچنے کے ساتھ ساتھ عمل کرنے کی بے حد ضرورت ہے. کچھ ایسی پالیسیز لائیں جس سے ایک عام عوام جو ہے وہ سفر ہوتی ہوئی نظر نہ آئے. اس کے ساتھ ہی زندگی حالات نے دیا اگر ساتھ، تو انشاءاللہ کل ہوگی آپ سے ملاقات. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.